हुकूमत ने डीजल की कीमत 6 रुपए फी लीटर बढ़ा दी। 1 लीटर डीजल 284 रुपए 4 पैसे का हो गया। पेट्रोल की कीमत 265 रुपए 45 पैसे फी लीटर बरकरार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उर्दन के शाह अब्दुल्लाह दोम की मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा की भी शिरकत। पाकिस्तान और उर्दन की क़यादत का गज़ा अमन मुआहिदे के हवाले से रवाबित मज़ीद बढ़ाने पर इत्तेफ़ाक़। शाह अब्दुल्लाह दोम का ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के कलीदी किरदार का एतराफ़। वज़ीर-ए-आज़म ने शाह उर्दन को अफ़ग़ानिस्तान और भारत से मुताल्लिक़ उमूर पर एतमाद में लिया। शहबाज शरीफ ने कहा, शाह अब्दुल्लाह दोम का दौरा पाकिस्तान पायदार दोस्ती का सबूत है। पाकिस्तान और उर्दन के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। शाह अब्दुल्लाह के पाकिस्तान पहुँचने पर सदर और वज़ीर-ए-आज़म ने एयरपोर्ट पर खुशामदीद कहा। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मुसल्लह अफ़वाज के चाक चौबंद दस्ते ने शाह अब्दुल्लाह को सलामी दी। शाह अब्दुल्लाह दोम ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अहाते में पौधा भी लगाया। बानी पीटीआई इक़्तिदार के लिए सियासत के बजाय तवहम परस्ती का शिकार थे। इक़्तिदार और ताकत के लिए अपनी पीरनी बुशरा बीबी से शादी की। एक जादूगरनी जो कौम के हीरो को महसूर करके अपनी मर्जी के मुताबिक चलाती थी। बानी पीटीआई की जिंदगी में बुशरा बीबी का किरदार लेडी मैकबेथ जैसा था। बुशरा बीबी ने रूहानी इल्म से बताया, दोनों की शादी हो जाए तो वो वज़ीर-ए-आज़म बन जाएंगे। द इकोनॉमिस्ट ग्रुप के डिजिटल मैगजीन ने 1843 की तहलका-खेज रिपोर्ट जारी। पंजाब की पीरनी ने बानी की ज़ाती ज़िंदगी सियासत पर अमलियात का रंग चढ़ाया। बानी पीटीआई ने इक़्तिदार के लिए दीनदारी का लिबादा ओढ़े रखा। दुनियावी कामयाबी के लिए बुशरा बीबी की हर बात पर अमल किया। रियासती उमूर में बुशरा बीबी हरफ़े आखिर समझी जाती थी। बुशरा बीबी की इजाज़त के बगैर वज़ीर-ए-आज़म का तैयारा उड़ान न भरता था। बुशरा बीबी के हुक्म पर वफादार और करीबी साथी देरीना घरेलू मुलाजमीन को फारिग किया गया। आर्मी चीफ जनरल बाजवा से वन-ऑन-वन मुलाकात में भी बुशरा बीबी मौजूद थी। मुलाकात में ज्यादा वक्त बुशरा बीबी ही बोलती रही। बुशरा बीबी की करप्शन सामने लाने पर बानी ने उस वक्त के DGISI आसिम मुनीर को ओहदे से ही हटाया। फैजाबाद में बस ने 2 मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। 3 सगे भाइयों समेत 4 अफराद जाँ बहक। हादसे में जाँ बहक 20 साल के यासिर की पीर को शादी थी। यासिर मेहंदी की तैयारी के लिए कज़न और दोस्तों के साथ शॉपिंग के बाद घर जा रहा था। और हैदराबाद में पटाखों की फैक्ट्री में धमाका, जाँ बहक अफराद की तादाद 6 हो गई। 11 जख्मी अस्पताल में जेर इलाज। पटाखों की फैक्ट्री लतीफ़ाबाद में बाचाबंद के करीब वाक़ है। मेयर हैदराबाद ने बताया, रिहायशी इलाके से दूर एक घर में पटाखों की फैक्ट्री बनाई गई। डिप्टी कमिश्नर ने जिला भर में पटाखों की फैक्ट्रियों पर पाबंदी लगा दी। मकामी कबाइल और दहशतगर्दों के दरमियान लकी मरवत और बन्नू के सरहदी इलाके में झड़प। कबाइल की फायरिंग से 7 दहशतगर्द हलाक। DIG बन्नू सज्जाद खान कहते हैं, ऑपरेशन में अवाम ने पुलिस के शाना बशाना भरपूर हिस्सा लिया। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अवाम और पुलिस का ये इत्तेहाद अहम किरदार अदा कर रहा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कैडेट कॉलेज वाना का दौरा। खवारजियों का हमला नाकाम बनाने कैडेट्स और टीचर्स को रेस्क्यू करने वाले अफसरान और जवानों से मुलाकात। तलबा और टीचर्स से भी मिले। वज़ीर दाखिला ने पाक फौज के अफसरों और जवानों को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। कहा, ये असल में दहशतगर्द भी नहीं, ये दरिंदे हैं जिनका इंसानियत से ताल्लुक नहीं। इनका कोई मजहब नहीं, इनको इंसान कहना इंसानियत की तौहीन है। दुश्मन स्थानीय APS जैसी कार्रवाई करना चाहता था। हमारे दलेर जवानों ने खवारिज को जहन्नुम वासिल करके साजिश नाकाम बनाई। वज़ीर दाखिला ने कबायली अमायदीन से गुफ्तगू में कहा, किसी को हम तबाह करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इस्लामाबाद कचहरी हमले में भी अफगान दहशतगर्द मुलव्विस थे। इस्लामाबाद कचहरी खुदकुश हमला केस की तहकीकात जारी। ज़राए का कहना है, खुदकुश जैकेट पेशावर में तैयार की गई। मुलजिम खुदकुश जैकेट पेशावर से गुड़ की बोरी में छुपा कर लाया। 3 दिन तक एक दरख्त के नीचे छुपा कर रखा गया।
کچھ دن تک خودکش جیکٹ ایک درزی کے پاس بھی رکھی گئی۔ درزی کے علم میں تھا کہ یہ خودکش جیکٹ ہے، اسے بھی حراست میں لے لیا گیا۔ مرکزی سہولت کار نے خوارج سے رابطوں کا اعتراف کر لیا۔ مرکزی سہولت کار سے تفتیش میں مزید انکشافات سامنے آنے کی توقع ہے۔ چیئرمین پی پی بلاول بھٹو سے آزاد کشمیر کے نامزد وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھوڑ کی ملاقات۔ بلاول بھٹو نے کہا، آزاد جموں و کشمیر کے عوام کے مسائل خوش اسلوبی سے حل کرنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ عوام کے مسائل ذمہ داری اور خوش اسلوبی سے حل کریں۔ عوامی سطح پر رابطے مزید بڑھائیں تاکہ حقیقی مسائل سے آگہی حاصل رہے۔ ملاقات میں فریال تالپور کی بھی شرکت۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس پیر کی سپہر 3 بجے طلب کر لیا گیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر رائے شماری ہوگی۔ جسٹس کے آغا نے وفاقی آئینی عدالت کے جج کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا۔ آئینی عدالت کے سربراہ چیف جسٹس امین الدین خان نے جسٹس کے آغا سے حلف لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شمس محمود مرزا نے استعفیٰ دے دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے استعفیٰ ذاتی وجوہات کی بنیاد پر دیا گیا۔ شمس محمود مرزا لاہور ہائی کورٹ میں سینیورٹی لسٹ پر 5ویں نمبر پر تھے۔ استعفے دینے والے اپنے سیاسی ایجنڈے کے دروازے بند ہوتے دیکھ کر مایوسی میں قدم اٹھا رہے ہیں۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں 27ویں آئینی ترمیم پاکستان کے لیے سنگ میل ہے، اسے عدلیہ پر حملہ کہنا درست نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایکس پر لکھا، ایجنڈے پر چلنے والے جج عدلیہ کو بدنام کرتے ہیں۔ ایسے جج ادارے پر بوجھ اور عوام کا عدالتوں پر اعتماد مجروح کرتے ہیں۔ شہرت کے لیے نظیر سے انحراف کرنے والے ججز کو مستعفی ہو کر سیاست میں آ جانا چاہیے۔ برسوں تک اسٹے آرڈر جاری رکھنا اور آخر میں کیس خارج کرنا نظام انصاف سے مذاق ہے۔ جج کو زیادہ سننا، کم بولنا اور وکلا کی معاونت پر فیصلے کرنے چاہیے۔ کراچی میں ٹریکر نہ ہونے پر ڈمپر کا 1 لاکھ روپے جرمانہ۔ رزاق آباد میں تیز رفتار ڈمپر کے باعث حادثہ پیش آیا تھا۔ ڈمپر میں ٹریکر نہ فٹنس سرٹیفکیٹ، 3 ماہ کے لیے ڈرائیور کے لائسنس معطل۔ ڈمپر مالک شیرزادہ کو 1 لاکھ روپے کا چالان جاری کیا گیا۔ ٹریفک پولیس نے ٹریکر تک رسائی نہ دینے والے ڈمپرز اور ٹینکرز پر پابندی لگا دی۔ ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ کہتے ہیں فیصلہ رزاق آباد حادثے کے بعد کیا۔ ٹریکر کا کنٹرول دیے بغیر کراچی کی سڑک پر اب کوئی ڈمپر یا واٹر ٹینکر نہیں چلے گا۔ چیکنگ کے دوران بغیر ٹریکر والی گاڑیوں کو ضبط کریں گے۔ سندھ میں سرکاری محکموں کی گاڑیوں کے ای چالان، سیٹ بیلٹ نہ باندھنے، ٹنٹڈ گلاس اور سگنل توڑنے پر چالان جاری۔ سرکاری گاڑیوں کے ای چالان افسر خود ادا کریں گے۔ سندھ حکومت کا فیصلہ۔ صحافیوں کے تحفظ کے لیے کمیشن فار دی پروٹیکشن آف جرنلسٹ اینڈ میڈیا پروفیشنل تشکیل۔ صدر کراچی پریس کلب فاضل جمیلی کا کمیشن سے متعلق نوٹیفیکیشن پر اظہار تشویش۔ کہا کمیشن میں پاکستان کے 5 ٹاپ پریس کلبز کی بنیادی نمائندگی کو نظر انداز کیا گیا۔ یہ کمیشن بے اثر اور بے اختیار ثابت ہوگا۔ سنگین غلطی فوری طور پر درست کی جانی چاہیے۔ سعودی ولی عہد کے ساتھ ملاقات اعزاز ہے۔ منگل کو ہونے والی ملاقات میں سعودی ولی عہد سے ابراہم اکارڈ پر بات ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں امید ہے سعودی عرب جلد معاہدے میں شامل ہوگا۔ سعودی عرب F-35 سمیت بہت سے لڑاکا طیارے خریدنا چاہتا ہے، اس ڈیل پر غور کر رہے ہیں۔ دوسرے ممالک کی طرح ہم بھی ایٹمی تجربات کریں گے۔ چاہتا ہوں دنیا جوہری ہتھیاروں سے پاک ہو۔ صدر ٹرمپ نے مزید کہا BBC کے خلاف اگلے ماہ قانونی کارروائی کریں گے۔ اس معاملے پر برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر سے بھی بات کروں گا۔ بھارتی فضائیہ اڑان بھول گئی۔ چنئی میں ایک ہی دن میں 3 طیارے تباہ۔ بھارتی فضائیہ کا PC-7 پیلٹس ٹرینر طیارہ گر کر تباہ ہوا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی ایئر فورس کا تربیتی طیارہ معمول کے مشن پر تھا، پائلٹ محفوظ رہا۔ بھارتی ایئر فورس کے 2 مزید طیارے بھی مشق کے دوران حادثے کا شکار ہوئے۔ غزہ میں موسم سرما کی پہلی بارش نے فلسطینیوں کی مشکلات مزید بڑھا دی۔ پناہ گزینوں کے خیمے میں پانی داخل ہو گیا۔ رضائیاں، کمبل سمیت بچا کچا سامان بھی پانی کی نظر ہو گیا۔ سردی کی شدت میں اضافہ۔ مشکلات بیان کرتے ہوئے ایک فلسطینی خاتون جذبات پر قابو نہ رکھ سکیں اور زاروں قطار رونے لگیں۔ پوچھا دنیا کہاں ہے؟
غزہ والے مشکل میں ہیں۔ برطانیہ کی کاؤنٹی ویلز میں کلاڈیا طوفان سے تباہی، مون ماؤتھ میں 1 ماہ کی بارش ایک دن میں برس پڑی، شہر کو سیلاب نے گھیر لیا، حکام نے ہنگامی صورتحال کا اعلان کر دیا، کئی علاقوں میں اسکول اور دفاتر بند، ٹرانسپورٹ اور ریل نیٹ ورک بھی شدید متاثر ہوئے، سیلاب زدگان کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔